बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज आपने दिन भर एक तमाशा देखा और उस तमाशे की तफसीलात का इयादा करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो कुछ हुआ आपने लम्हा बलम्हा देखा। और नाज़रीन, पाकिस्तान की एक बदकिस्मती ये भी है कि मीडिया इमरान खान की हर एक्टिविटी लाइव दिखाता है और पूरा टाइम इसको देता है। हालांकि इसकी ज़मान पार्क में जो मौजूद बंदे हैं इस वक्त भी उनकी तादाद 300-400 से ज़्यादा नहीं है। क्या ये किसी और मुल्क में ऐसा होता है कि चंद लोगों की इस तादाद को इतनी ज़्यादा अहमियत दी जाए? पाकिस्तान में तकरीबन हर सियासी लीडर गिरफ़्तार हो चुका है, लेकिन किसी की गिरफ़्तारी पर ऐसा तमाशा देखने में नहीं आया। तो ये एक काबिल गौर बात है और इस पर बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने भी सही गिरफ्त की है कि हर वक्त इमरान खान ही को दिखाया जाता रहा है। और ये जो इमरान खान को कहा जाता है ना कि ये एक हव्वा बन गया है, तो ये हव्वा बना नहीं है। इसे मीडिया ने और कुछ जजों ने, जिनका अब अवामी नाम अब ट्रक है, इन लोगों ने बनाया। ये दो ताकतें इमरान खान के पीछे हैं और इन दो ताकतों के अलावा अगर इनको मनफी कर दिया जाए तो इमरान खान की कोई औकात नहीं रह जाती। तो नाज़रीन, जैसा कि मैंने कहा कि ये ड्रामा सारा आपने देखा, इस ड्रामे की तफसीलात को दोहराने की ज़रूरत है ना फ़ायदा। हर चीज़ आपने मुलाहजा की कि इमरान खान की गिरफ़्तारी के लिए एक टीम इस्लामाबाद से आई, जिसमें एक अफसर था और 6-7 सिपाही थे। और इसी तरह उनकी मावनत के लिए लाहौर से एक अफसर और 4-5 सिपाही उनके पास थे। और ये गिरफ़्तारी का जो कोई एडवेंचर था, अगर जिस तरह का भी एडवेंचर था, ये उस तरह का ऑपरेशन नहीं था जिस तरह के हम सुन रहे थे कि इमरान खान की गिरफ़्तारी के लिए धावा बोला जाएगा। इसे धावा बोलना नहीं कहते। लेकिन पाकिस्तान में होता क्या रहा है, पूरी दुनिया में क्या होता रहा है, वो आपके इल्म में है कि जब भी किसी सियासी लीडर को गिरफ़्तार करने की ज़रूरत पेश आए तो एक अफसर और 3-4 सिपाही काफ़ी होते हैं और वो लीडर गिरफ़्तारी दे देता है। चाहे वो महात्मा गांधी जैसा बड़ा लीडर हो या पाकिस्तान में भुट्टो साहब, जो अवामी मकबूलियत के लिहाज से अब तक के सबसे ताकतवर लीडर थे, उनको गिरफ़्तार करने के लिए भी 4 आदमी गए थे और नवाज शरीफ साहब को गिरफ़्तार करने के लिए भी 4 आदमी गए थे। तो लेकिन किसी ने इनकार नहीं किया था। हमने ये पहली मरतबा देखा कि एक लीडर जो मसलसल गिरफ़्तारी से बचने के लिए ड्रामे कर रहा है, कभी अदालतों पर हमले करता है, कभी कातिलाना हमले का ड्रामा करता है, कभी मार्च निकालता है। अब वो इतना बुज़दिल साबित हुआ, उसने अपनी बुज़दिल पर मोहर लगा दी कि वो पुलिस जब आई तो ये पहले कमरे में छुप कर बैठ गया। फिर इसने शिबली फराज को बाहर भेजा कि जाओ जाकर झूठ बको कि इमरान खान तो घर पर ही नहीं है। हालांकि ये घर पर था। और जब पुलिस अंदर दाखिल हुई, क्योंकि उसके पास वारंट गिरफ़्तारी थे, तलाशी लेने का अख्तियार था, इजाज़त थी, इसलिए वो अंदर गई। और जब अंदर जाकर इमरान खान कमरे में देखा तो कमरा खाली था। लेकिन पुलिस ने, जैसा कि बाद में बताया पुलिस अफसर ने, कि इमरान खान के गुस्ल खाने का बाथरूम का दरवाज़ा बंद था। मतलब ये था कि इमरान खान बाथरूम के अंदर छुप गया था और बाथरूम के अंदर छुपने का मकसद यही था कि पुलिस बाथरूम का दरवाज़ा नहीं तोड़ेगी, क्योंकि बाथरूम का दरवाज़ा तोड़ा तो ये एक ख़बर बनती है कि पुलिस ने घर में घुसकर बाथरूम भी नहीं छोड़ा, एक स्कैंडल बनता है। तो पुलिस ने वही किया। चुनांचे जब पुलिस ने देखा कि ये तो बाथरूम में छुपा हुआ है, उसने बाथरूम का दरवाज़ा नहीं तोड़ा और बाहर आ गई। हालांकि ये वही इमरान खान है जिसके दौर में मुखालफों की गिरफ्तारियों के लिए अस्पतालों के बेड उल्टा दिए जाते थे, खिड़कियां तोड़ दी जाती थी, दरवाजे उखाड़ दिए जाते थे, घरों में घुसकर औरतों और बच्चों के सामने जिस शख्स की गिरफ्तारी होनी थी उसे पीटा जाता था, मारा जाता था, औरतों को धक्के दिए जाते थे, बच्चों को थप्पड़ मारे जाते थे। ये इमरान खान का दौर था। इमरान खान के दौर में गिरफ्तारियों की जो लहर चली थी और जिस तरीके से गिरफ्तार शुदगान पर अजाब ढाए जाते थे, उसने अयूब खान के दौर की यादें भी मांद कर दी। तो नाज़रीन, ये वो इमरान खान था जो बुज़दिल होने की तारीख साज सतह पर खड़ा था। ये वही लीडर है जो कहा करता था अपने अवाम से, अपने कारकुनों से कि खौफ के बुत तोड़ दो, जेल जाने से कुछ नहीं होता, आज़ादी हासिल करनी है तो डर को दिल से निकाल दो, डर कोई चीज़ ही नहीं होता, और खौफ की जंजीरें तोड़ दो। और ख़ुद खौफ की जंजीरें इसने इस तरह तोड़ी कि बाथरूम के अंदर घुस कर बैठ गया। तो नाज़रीन, पुलिस गिरफ्तार नहीं कर सकी। लेकिन एक हुकूमत का अगर कोई प्लान था इमरान खान को नंगा करने का, नंगा करने से मुराद है कि इसकी करप्शन, इसका अखलाकी दिवालियापन, वो तो बहुत पहले से नंगा हो चुका है। लेकिन इसकी बुज़दिली जिस तरह पूरी दुनिया में ज़ेरे बहस आई, आपने देखा कि सोशल मीडिया पर क्या कुछ कहा जा रहा है कि ये चूहा है, दुबक कर बैठ गया,
اور پھر مریم نواز صاحب کا ٹویٹ کتنا ہٹ ہوا، کتنا ری ٹویٹ ہوا، جس میں انہوں نے کہا کہ باہر نکلو بزدل، اندر چھپ کر کیوں بیٹھے ہو۔ تو اتنا کچھ اس نے سننا تھا، اور یہ عمران خان کو قدرت جو سزا دے رہی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس کی گرفتاری کا ڈرامہ اس سزا کا حصہ ہے۔ پوری ملک میں اس کا مذاق بنا، تو ظاہر ہے یہ اندر بیٹھ کر ایک تکلیف دہ کیفیت سے گزر رہا ہوگا۔ جیسا کہ میں نے کہا کہ یہ عدالتوں کا مسئلہ ہے اور میڈیا کے ایک حصے کا مسئلہ ہے، جنہوں نے اسے لیڈر بنا رکھا ہے، حالانکہ یہ لیڈر نہیں ہے، اسے عوام کی اتنی سپورٹ نہیں ہے۔ ایک کلاس کی سپورٹ اسے ضرور ہے۔ ایک آڈیو کلپ جو پی ٹی آئی کی 2 عہدیدار خواتین کے درمیان گفتگو پر مشتمل ہے، ایک عہدیدار جاسمین راشد ہے، وہ آپ نے دیکھی کہ زمان پارک میں اخلاقیات کا کیا جنازہ نکالا جاتا ہے۔ رات کو مرد اور عورت اکیلے ہوتے ہیں، پھر وہ گفتگو میں پارٹی کے اندر کے راز بھی بتاتی ہیں کہ فلانی فلانے کے ساتھ اور فلانا فلانی کے ساتھ، یعنی ایسی گفتگو جو آدمی 4 آدمیوں کے سامنے دہرا بھی نہیں سکتا۔ یہ ہے وہ کلچر، یہ کی کلب کا کلچر، تیرے والی میری ہے آج رات کے لیے اور میرے والی آج رات کے لیے تیری ہے۔ یہ ہے وہ کلچر جو عمران خان کے زمان پارک میں اس وقت زوروں پر ہے، اور زمان پارک کو لوگ جس طرح کا نام دے رہے ہیں وہ بڑا شرمناک ہے، اگرچہ یہ نام اس لیے بھی نہیں دینا چاہیے کہ یہ معاملہ سارے زمان پارک کا نہیں ہے۔ زمان پارک کے اندر قائم ایک شیطان ہاؤس کا ذکر ہو رہا ہے، تو اگر زمان پارک کا ہم نام بدلیں گے تو پورے زمان پارک کی بدنامی ہوگی، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ اس وقت زمان پارک کے لوگ بھی اس سے بہت تنگ ہیں اور اسے گالیاں دے رہے ہیں۔ تو اس ساری صورتحال پر عمران خان کی بزدلی کا جو سکہ بیٹھا ہے وہ تاریخ میں یاد رہے گا، اور اس کے بے شرم کارکن اسی کی طرح بے شرم ہے، حیا سے، غیرت سے، عزت نفس سے عاری مخلوق عمران خان کی اس طرح چھپ کر بیٹھنے کو بھی وہ کہہ رہی ہے کہ عمران خان نے کارڈ کھیلا ہے، گرفتاری نہیں دینی کہ کارڈ کھیلا ہے۔ حکومت جب چاہے عمران خان کو گرفتار کر سکتی ہے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ اس نے پہلے مرحلے پر عمران خان کے جسم سے کپڑوں کا یہ لبادہ بھی اتار دیا ہے کہ اس کے اندر کوئی ذرا سی جرت بھی موجود ہے۔ یہ وہی آدمی جو مشرف کے دور میں دیوار پھلانگ کر بھاگا تھا گرفتاری سے بچنے کے لیے۔ تو ناظرین، اس موقع پر لوگوں نے جو تبصرے کیے وہ آپ نے سنے۔ میں چاہتا ہوں کہ مولانا فضل الرحمان کا جو پریس کانفرنس ہے عدلیہ کے رویے پر، وہ بھی آپ سن لیں۔ انہوں نے سوال کیے عدلیہ سے کہ آپ کہتے ہیں کہ 90 دن سے اوپر انتخابات ہوئے تو یہ آئین کی خلاف ورزی ہوگی، اور آئین ہمارے دروازے پر دستک دے رہا ہے۔ اگر آپ کو آئین کی اتنی پرواہ ہے تو یہی عدالت تھی جس نے پرویز مشرف کو کہا تھا کہ تمہیں الیکشن کرانے کے لیے ہم 3 سال کی مہلت دیتے ہیں، اس وقت آئین کہا تھا۔ اور صرف یہی نہیں، اسی عدالت نے مشرف کو یہ بھی کہا تھا کہ آئین میں جو چاہے ترمیم کر لو، تمہیں ہماری طرف سے اجازت ہے۔ اب وہی عدالت کہہ رہی ہے کہ الیکشن 90 دن سے اوپر گئے تو آئین کی خلاف ورزی ہو جائے گی۔ ناظرین، یہ عدالت کا جو رویہ ہے اب بہت زیر بحث ہے۔ میرا خیال ہے، میں نے اپنی زندگی میں بہت سارے مرحلے سیاسی دیکھے ہیں، لیکن عدلیہ کی رسوائی اس طرح کبھی نہیں دیکھی۔ چیف جسٹس صاحب نے جب یہ کہا کہ آئین نے ہمارے دروازے پر دستک دی ہے، تو آپ نے نوٹ کیا کہ کس طرح پورے ملک میں اس فکرے کو تمسخر کا نشانہ بنایا گیا، اور اس میں قصوروار عوام نہیں ہیں، یہ فاضل جج حضرات ہیں جن کو عوام نے اب ٹرک کا خطاب دے دیا ہے۔ تو یہ عبرت کی جا ہے، آئندہ آنے والوں کے لیے جو موجود ہیں ان کو عبرت پکڑنے کی ضرورت نہیں، یہ تو سراپا عبرت گاہ بن چکے ہیں، اور ان کا تو اب کچھ نہیں ہو سکتا، یہ تو اپنے انجام کو پہنچیں گے، لیکن اگلے لوگوں کے لیے جو آنے والے ہیں ان کے لیے اس میں عبرت کا سامان ہے۔ ناظرین، اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے بلاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ اور آپ سو ووٹو کر لیتے ہیں اس کے اوپر 90 دن کے اندر الیکشن کرانا ہے۔ یہی سپریم کورٹ تھی جسے جنرل مشرف کو کہا کہ 3 سال کے اندر الیکشن کرانا ہے۔ وہ کس آئین کا تقاضا تھا جس نے جنرل مشرف کو کہا کہ 3 سال کے اندر الیکشن کرانے ہیں؟ آن ریکارڈ ہے آپ کے پاس، اور آج کہا جا رہا ہے کہ 90 دن کے اندر، یہ آئین کا تقاضا ہے۔ یہی سپریم کورٹ جو اس کی نظر میں 3 سال آئین کا تقاضا ہوتا ہے، کبھی وہ آئین میں ترمیم کا اختیار بھی ایک فرد واحد کو دیتا ہے، اور آج اس کو 90 دن نظر آ رہے ہیں جس میں کہ وہ
ہر قیمت پر کہتا ہے کہ آپ سے الیکشن کرانے ہیں. سوال بنیادی یہ ہے کہ عمران خان کی 3-3.5 سال کی حکومت نے ریاست کو پہنچایا کہاں تک؟ آج IMF ہمارا بجٹ بنا رہا ہے. آپ کو وہ دہشت گردی کا مسئلہ ہو وہ بھی آپ کو نہیں دکھائیں گے. اگر کچھ دکھا رہے ہیں تو کوئی ایک سیاسی چوہا ہے جو زمان پاک میں کسی بستر کے نیچے چھپا ہوا ہے گرفتاری سے بچنے کے لیے، اور وہ اسی کو دکھا رہے ہیں کہ چوہا کا ٹانگ میں درد ہے، چوہا نے ادھر سے ادھر بھاگا ہے، چوہا نے یہاں سے بیل لینا ہے. اب میرا خیال میں عوام پاکستان کا جو سیاسی ادارے ہیں، جو ہماری میڈیا ہیں، اور ہم سب کا توجہ اس سیاسی چوہا کے بجائے پاکستان کے مسائل کی طرف ہونا چاہیے، پاکستان کے عوام کے مسائل کی طرف ہونا چاہیے. یہ جو معاشی بحران، جو تاریخی معاشی بحران جس سے ہم گزر رہے ہیں، اس کو ایڈریس کرنے کی طرف ہونا چاہیے، اور اس قسم کی سیاست جو تنقید اور ان کا سیاست ہے اس کی طرف توجہ کم ہونا چاہیے.